there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम हाज़रीन व नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। रमज़ानुल मुबारक उम्मत मुस्लिमा के लिए अल्लाह तबारक व तआला का बहुत बड़ा इनाम है। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अहादीस मुबारका में बहुत से फ़ज़ाइल बयान फरमाए हैं। अहबाब ज़ी वक़ार, आज की इस मुख्तसर सी नशिस्त में मैं आपके सामने एक रिवायत बयान करना चाहता हूँ जो कि शुअबुल ईमान में हज़रत इमाम बैहक़ी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने नकल किया है और अत-तरग़ीब व तरहीब में भी मनकूल हुई है। ये रिवायत हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रावी हैं। आप फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरी उम्मत को माह रमज़ान मुबारक में 5 तोहफे मिले हैं जो इससे पहले किसी नबी को नहीं मिले। अहबाब ज़ी वक़ार बड़े काबिल गौर हैं और काबिल रश्क हैं। काश हम इन बयान करदा तहाइफ पर गौर करें और अपनी किस्मत पे नाज करें कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत पर कौन कौन से इनामात फरमाए हैं। मेरे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इनाम नंबर 1 या तोहफा नंबर 1, फरमाया, इज़ा कान अव्वल लैलतिन मिन शहर रमज़ान नज़र अल्लाह तआला अज़्ज़ा व जल इलैहिम व मन नज़र अल्लाहु इलैहि लम युअज़्ज़िबहु अबदा औ कमा क़ाल। मेरे करीम आका ने फरमाया कि जब माह रमज़ान की पहली रात होती है तो अल्लाह तबारक व तआला उनकी तरफ नजरे इल्तिफात फरमाता है। अल्लाह मोमिनों की तरफ नजरे रहमत फरमाता है, नजरे करम फरमाता है, और जिस पर अल्लाह की नजर हो जाए उसे कभी अजाब नहीं देगा। अहले इस्लाम, ये है वो अल्लाह का करम जो अल्लाह के नबी ने फरमाया। ये 5 इनामात ऐसे हैं जो अल्लाह तबारक व तआला ने गुज़श्ता किसी भी उम्मत पर नहीं किए। इनाम नंबर 2, अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से मिलने वाले तहाइफ में से तोहफा नंबर 2, इरशाद फरमाया, फ़इन खुलूफ़ अफ़वाहिहिम हीना युमसूना अत्यबु इंदल्लाहि मिन रीहिल मिस्क औ कमा क़ाल। फरमाया, शाम के वक्त उनके मुंह की बू अल्लाह ताला को कस्तूरी की खुशबू से भी ज्यादा अच्छी लगती है। फरमाया, जब मेरे उम्मत के लोग अहले ईमान जब रोजा रखते हैं, मर्द व ख़वातीन, तो शाम असर के बाद चूंकि वो स्टमक के अंदर, जो मैदा के अंदर हमारा सहरी के वक्त खाया हुआ खाना वो हजम होता है, तो भूख की वजह से एक स्मेल पैदा होती है, वो मुंह से आती है। अगरचे बाज लोगों को हमें जब सूंघने आवाज स्मेल आती है किसी दूसरे की तो हमें शायद बुरी लगे, मगर अल्लाह के नबी फरमा रहे हैं वो अल्लाह तबारक व तआला को अत्यब इंदल्लाहि मिन रीहिल मिस्क, कि वो कस्तूरी की खुशबू से भी ज्यादा अल्लाह तबारक व तआला को पसंद है। इस तरह और भी बहुत सी हदीस में आया है कि वैसे तो रोजे की हालत में मिसवाक की जा सकती है, अल्लाह के नबी की सुन्नत है, मगर उलमा ने लिखा है इसी हदीस के तहत कि असर के बाद ही आखिरी पहर में मिसवाक ना की जाए, ताकि वो जो स्मेल है वो कायम रहे, वो बदबू कायम रहे, क्योंकि अल्लाह को बहुत पसंद है। ये है हमारी शान। अहबाब ज़ी वक़ार, तोहफा नंबर 3,
جو صرف امت مسلمہ کے حصہ میں آیا. اللہ کے نبی نے فرمایا فَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ تَسْتَغْفِرُ لَهُمْ فِي كُلِّ يَوْمٍ وَلَيْلَةٍ. فرمایا فرشتے ہر دن اور ہر رات ان کے لیے بخشش کی دعا کرتے ہیں. یہ ہے رمضان مبارک کے فیض و برکات کہ دن کا وقت ہو یا رات کا وقت ہو، ملائکہ ہم مومنوں کے لیے، روزہ داروں کے لیے اللہ کے حضور بخشش کی دعائیں کرتے ہیں. ہے نا قابل رشک یہ اللہ کی طرف سے نعمت اور تحفہ اور انعام خدا بندی. کاش ہمیں اس کا لحاظ ہو اور اس کی پاسداری کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تحفہ نمبر 4 ارشاد فرمایا فَإِنَّ اللَّهَ عَزَّ وَجَلَّ يَأْمُرُ جَنَّةٌ فَيَقُولُ لَهَا اسْتَعِدِّي. ارشاد فرمایا اللہ تبارک و تعالی اپنی جنت کو حکم دیتا ہے اور فرماتا ہے اے میرے بندوں کے لیے تیاری کر لے. اللہ جنت سے کہہ رہا ہے استعدی، اے میری جنت تیاری کر لے، تو تیار ہو جا، میرے بندے آنے والے ہیں، اور مزین ہو جا. لے عبادی فرمایا میرے بندوں کے لیے، میرے روزہ دار جو میرے لیے روزہ رکھتے ہیں، فرمایا اے جنت تو تیاری کر لے، اور فرمایا مزین ہو جا، قریب ہے کہ وہ دنیا کی تھکاوٹ سے میرے گھر اور میرے دار رحمت میں پہنچ کر آرام حاصل کریں. فرمایا اے میری جنت یہ میرے لیے دن کو بھوک پیاس برداشت کرتے ہیں، پیاس بھی برداشت کرتے ہیں، بھوک بھی برداشت کرتے ہیں، تو اے جنت وہ زندگی بھر روزے رکھیں گے، ممکن ہے تھکاوٹ ہو جائے انہیں، کمزوری ہو جائے انہیں، میرے لیے مشکلات کا سامنا کریں گے. فرمایا اے جنت تو سنور جا، مزین کر لے اپنے آپ کو، چونکہ میرے یہ اہل ایمان تیرے اس گھر میں آئیں گے اور آرام اور سکون سے رہیں گے. احباب ذی وقار ناز کیجیے اپنی قسمت پر. انعام نمبر 5 ہے میرے کریم آقا نے فرمایا، حضرت جابر راوی ارشاد فرمایا اذا کان آخر لیلۃ غفر لهم جميعا. فرمایا جب رمضان کی آخری رات ہوتی ہے تو ان سب کو بخش دیا جاتا ہے. 29 یا 30 جب رات آتی ہے، آخری رات، آخر لیلۃ، خواہ وہ 29 کے بعد آئے یا 30 کے بعد آئے، فرمایا اللہ کا اتنا بڑا کرم ہوتا ہے، انعام اللہ تبارک و تعالی اپنی رحمتوں اور برکتوں اور بخشوں کے دریا بہا دیتا ہے. فرمایا جمیعاً ہر ایک کی بخشش کر دیتا ہے. جب اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بیان کیا تو ایک صحابی نے عرض کیا اَهِيَ لَيْلَةُ الْقَدْرِ، یا رسول اللہ یہ جو آپ فرما رہے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی رات کو بخش دیتا ہے، تو فرمایا کہ حضور سے سوال کیا گیا، صحابی نے عرض کیا کیا یہ رات جو ہے وہ جو شب قدر جسے کہتے ہیں؟ فقال اللہ نہیں، أَلَمْ تَرَ إِلَى الْحُمَّالِ يَعْمَلُونَ فَإِذَا فَرَغُوا مِنْ أَعْمَالِهِمْ وَفُّوا أُجُورَهُمْ. فرمایا نہیں یہ شب قدر نہیں، کیا تم نہیں جانتے ہو کہ جب مزدور کام سے فارغ ہو جاتے ہیں تب انہیں مزدوری دی جاتی ہے. فرمایا اے صحابی شب قدر تو 5 آئیں گی جو طاق کراتے ہیں، 21ویں 23ویں 25ویں 27ویں 29ویں. فرمایا یہ شب قدر کے انعامات تو علیحدہ سے ہیں، مگر یہ آخری رات جو 30ویں ہو یا 29ویں ہو، فرمایا جس طرح کی مزدوری کرنے والا شخص مزدور صبح سے شام تک کام جب ختم کرتا ہے تو مالک آ کر اس کو مزدوری دیتا ہے، وہ مزدوری لے کے گھر چلا جاتا ہے. اس طرح ہم نے 29 یا 30 دن اللہ کے لیے محنت کی، صبر کیا، شکر کیا، روزے برداشت کیے، رات کو تراویح پڑھی اور تلاوتیں کی اور صبر و شکر کے ساتھ گزار لیے، تو اب یہ آخری رات آ گئی تو اللہ تعالیٰ ہر مومن مرد عورت کو یہ انعام عطا فرماتا ہے، مزدوری عطا فرماتا ہے. اللہ رب العزت ہمیں
ان انعامات خداوندی کا لحاظ کرنے اور ان کا پاس کرنے کی توفیق مرمت فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔